अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हम ज़िक्र करने जा रहे हैं कुछ मज़े मज़े की बातों का। किस क़यामत के ये नामे मेरे नाम आते हैं। जी हाँ, ये क़यामत के नामे जो हैं एक ज़माने में तो ख़ुतूत या पर्चों के ज़रिए आते थे, भेजे जाते थे, वसूल किए जाते थे, पढ़े जाते थे, जवाबात दिए जाते थे उनके। लेकिन अब सोशल मीडिया की जो मौजूदा दौर है, इसमें ये क़यामत के नामे आपको इनबॉक्स कर दिए जाते हैं। और ये इनबॉक्स का सिलसिला जो है ये बहुत दिलचस्प भी होता है और कभी कभी सब्र आज़मा भी हो जाता है और कभी कभी बहुत तकलीफ़ दे भी हो जाता है। ख़वातीन पर क्या गुज़रती है इन क़यामत के जो नामे हैं, अगर उनके नाम आते हैं तो ज़ाहिर है कि उनके लिए बहुत ज़्यादा दुश्वारियाँ और मुश्किलात हैं और एक अंबार होता होगा यकीनन। और बहुत सारे वॉल्स पर और बहुत सारे आईडीज़ पर ये लिखा होता है कि इनबॉक्स खुदारा इनबॉक्स ना करें या सख्ती से कि इनबॉक्स की ज़हमत ना करें वगैरह वगैरह, लेकिन ये चीज़ें चल रही होती हैं। जो लिखने वाले हैं और उनको भी ये बहुत सारे इनबॉक्स किए जाते हैं। कुछ इनबॉक्स तो वो होते हैं जो आपकी फ्रेंड्स लिस्ट में शामिल होते हैं लोग, ख़वातीन और मर्द, वो आपको भेज रहे होते हैं, इनबॉक्स कर रहे होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सारे इनबॉक्स मैसेजेस जो हैं वो बेकार हों, बिला वजह हों। बहुत सारे इनबॉक्स जो हैं वो ऐसे भी होते हैं जो काम के होते हैं और उनमें कोई ना कोई बात पूछी जा रही होती है या राब्ता नंबर मांगा जा रहा होता है या कुछ ऐसी बातें होती हैं जो एक अमूमी दिलचस्पी की होती हैं। लेकिन इसके साथ साथ इनबॉक्स में बहुत सारी फरमाइशें भी साथ साथ चल रही होती हैं। बहुत सारी ऐसी बातें भी पूछी जा रही होती हैं जिनका जवाब आप शायद न देना चाहें। और ये जो फ्रेंड्स लिस्ट के साथ साथ बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं जो आपकी फ्रेंड्स लिस्ट में शामिल नहीं होते और उनके इनबॉक्स जो हैं, उसके मैसेजेस जो हैं वो एक अलग एक बॉक्स होता है, इसमें जमा होते रहते हैं और कभी कभार आप उनको देखते हैं तो वो भी बड़े मज़े की चीज़ें होती हैं उसमें भी। और जो आपके फ्रेंड्स लिस्ट में लोग होते हैं उसमें भी बड़े मज़े की चीज़ें होती हैं और बहुत सारी चीज़ें बदतमीज़ी पर भी मबनी होती हैं, जिन्हें पढ़कर या देखकर आप फौरी तौर पर ऐसे बेहुदा दोस्तों को या दोस्त नुमा लोगों को आप फौरी तौर पर ब्लॉक करते हैं। और ये ब्लॉक का सिलसिला भी ख़ासी बड़ी तादाद में होता है और जैसे ही कोई आप पर खुलता है इन मानों में कि वो अपनी खबासतें दिखाने लगे तो आप उसे फ़ौरन ब्लॉक कर देते हैं। और चूँकि ये जो बहरहाल शेर व अदब के लोग होते हैं, ये सामने के लोग होते हैं और इनको टारगेट करना आसान होता है। बहुत सारी जाली आईडीज़ जो ख़वातीन के नाम से, लड़कियों के नाम से बनी होती हैं, उनसे भी तरह तरह के मैसेजेस किए जाते हैं जो बआसानी आप समझ सकते हैं अगर आप बिल्कुल ही अहमक और गधे नहीं हैं कि ये इनबॉक्स जो हैं करने वालियाँ, इनके पीछे करने वाले हैं, इनके पीछे दाढ़ियाँ और मूछें हैं और ये बिला वजह की चीज़ें हो रही हैं। पैसे मांगे जाते हैं बहुत सारी जो इनबॉक्स में जो जाली आईडीज़ की लड़कियाँ होती हैं, तस्वीरें बहुत खूबसूरत और खुशनुमा, वो छूटते ही आपसे पैसे मांगने लगती हैं कि 20,000 दे दें, 5,000 दे दें। और ये सभी के साथ होता होगा। बहुत सारी गैर मुल्की जाली आईडीज़ भी होती हैं जिनको आप गलती से अगर अपनी फ्रेंड्स लिस्ट में शामिल कर लें तो फ़ौरन उनके मैसेजेस आने शुरू हो जाते हैं और वो एक बहुत बड़ा ग्रोह है जो शायद मुल्की सतह पर ऑपरेट कर रहा होता है या बैन अल-अक़वामी सतह पर ऑपरेट कर रहा होता है। और उनके यहाँ भी शादी से लेकर और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि फ़ुज़ूलियात पर मबनी होती हैं, तो वहाँ भी हद दर्जा एहतियात की ज़रूरत होती है।
اور جو لوگ آپ سے چھوٹتے ہی پیسے مانگنے لگتے ہیں، چاہے وہ مرد ہوں یا عورتیں ہوں، لڑکے ہوں یا لڑکیاں ہوں، ان سے بھی ظاہر ہے بچا جائے اور بچا جانا چاہیے۔ لیکن جو بہت مزے کی چیزیں ہوتی ہیں، جیسے میں نے ابھی کچھ تصویریں ایسی ملی جو میرے ایک دوست نے بھیجی، جو کہ جنگ اخبار کے دور کی ہیں، اور کلچرل پیجز جس زمانے میں 10-12 برس یا کچھ آس پاس اس کی میں نے کیے، تو اس میں بہت ساری تصویریں، بہت ساری تصویروں کا ذخیرہ تو ضائع ہو گیا، بہت ساری تصویریں تو بنوائی بھی نہیں گئیں، کچھ تصویریں ضرور بنی، وہ میں نے کچھ لگائے، تو مجھے بہت سارے ان نون اور نون میسیجز آئے کہ ہمیں اداکاری کا شوق ہے، ہمیں گلوکاری کا شوق ہے، ہمیں ملوا دیں، ہماری ہیلپ کریں، اس طرح کی چیزیں۔ اور میں بہت حیران ہوں کہ کس طرح فوری طور پر انہوں نے یہ اندازہ لگاتے ہوئے، لیکن وہ یہ نہیں دیکھ رہے کہ یہ تصاویر اب سے 15 برس پہلے کی ہیں یا اس سے بھی زیادہ پہلے کی ہیں، اور ایسا کیسے ممکن ہے کہ موجودہ شوبیز کا جو دور ہے وہ بالکل مختلف ہے، اور یہ ایک ماضی کا دور ہے، ماضی قریب کا صحیح، لیکن بہرحال ماضی تو ہے وہ۔ تو اس طرح کی چیزیں ہیں، جو کتابیں آپ کی آتی ہیں تو کتابوں کی فرمائشیں شروع ہو جاتی ہیں، اور نہ صرف ایک کتاب نہیں بلکہ جو موجودہ کتاب ہوتی ہے، جب وفور ہے، اب وفور ناول آنے کے بعد وہ شروع ہو جاتی ہیں فرمائشیں، ہمیں بھیج دیں، اپنے ایڈریسز دینے لگتے ہیں، اپنے فون نمبر دینے لگتے ہیں، اور بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ پیسے دے دیں گے ہم، آپ بھجوا دیں ہمیں اور یہ کر دیں، اور بہت سارے لوگ صرف فرمائش کر رہے ہوتے ہیں بغیر پیسوں کے کہ آپ ہمیں بھجوا دیں، اور پھر ایک کتاب نہیں ساری کتابیں بھجوا دیں۔ یقیناً وہ پڑھنے لکھنے کے شوقین ہوں گے، پاکستان بھر سے یہ اس طرح کی فرمائشیں آتی ہیں ان باکس میں، اور یہ وہ ان نون نمبر والے لوگ بھی ہیں جو کہ فرینڈس لسٹ میں شامل نہیں ہیں، تو یہ بھی آتی ہیں باتیں، کچھ اور باتیں پرسنل پوچھی جاتی ہیں، دوستی کا بڑھانے کے لیے باتیں ہوتی ہیں، اور بہت ساری جو آتی ہیں اس طرح کی ان نون صورتحال میں، وہ ہوتی ہیں کہ ہمیں فرینڈس لسٹ میں شامل کر لیں، ہم نے یہ ریکویسٹ بھیجی ہوئی ہے اور یہ ہمارا نام ہے تو کائنڈلی شامل کر لیں۔ تو یہ بھی جو ہے وہ درجنوں نہیں بلکہ 400-300 کے قریب اس طرح کی ان باکس ہیں جن کو آپ ظاہر اگر جواب دیں گے تو وہ آپ کے ساتھ نتھی ہو جائیں گی۔ کچھ لوگ جو مناسب لگتے ہیں اور کبھی کبھی نگاہ پڑتی ہے ایسی تو ان کو شامل بھی کر لیا جاتا ہے، ان کا جواب بھی دے دیا جاتا ہے، لیکن سب کا جواب دینا ممکن نہیں ہے، اور میں سمجھ سکتا ہوں کہ جتنے بھی ہمارے شعر و ادب کے لوگ ہیں ان تک یہ سب چیزیں پہنچتی ہوں گی جو خوشگواریت پر بھی مبنی ہیں، اور اس میں بد تہذیبی اور بدتمیزی بھی شامل ہے، تو لیکن یہ سب اب پارٹ آف گیم ہے، اور اس میں بہتر وہی ہے کہ بچا کیسے جائے اور ایسے لوگوں سے دور کیسے رہا جائے اور اپنا دامن کو کیسے بچایا جائے۔ باقی سب چیزیں تو چل رہی ہیں، لیکن بہت کچھ آپ پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، مجھ پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کسی اجنبی فرد کو، مرد ہو عورت ہو لڑکا ہو لڑکی ہو، اس کو کس حد تک روم دے رہے ہیں، اس سے کس حد تک بات بڑھانی چاہیے، اور کون سا ایسا مقام ہے جہاں آپ کوئی اعتبار کی منزل ایسی ہوتی ہے جہاں گفتگو کر سکیں اور یہ جان سکیں کہ مقابل کیا چاہتا ہے۔ تو بس یہ کشمکش ہے، امتحان ہے، کہیں کہیں بہت اچھا لگتا ہے لیکن کہیں کہیں بہت برا لگتا ہے، اور کہیں کہیں بہت بدتمیزی کی حد تک چیزیں ہوتی ہیں، تو لیکن یہ قیامت کے نام ہیں، سبھی کے نام آتے ہیں، ہمارے نام بھی آتے ہیں، تو میں نے کہا آج یہ بات یہ نامے قیامت والے آپ سے شیئر کیے جائیں۔ تو بس اپنا خیال رکھیں، اپنے احباب کا خیال رکھیں اور محتاط رہیں۔ جو سوشل میڈیا بہت اچھی جگہ بھی ہے، اچھا پلیٹ فارم بھی ہے، لیکن یہ بہت جگہ خطرناک بھی ہو سکتا ہے، تو خطرات سے بچیں، محتاط رہیں، اور ہمیشہ احتیاط کا دامن ضرور تھام کے رکھیں۔ خالد مومن کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے گا۔ ادب و فنون نامہ زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، خدا حافظ و ناصر۔